أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. علم ترى، علم میں حمزہ یہ کس مقصد کے لیے آتا ہے؟ سوال کے لیے آتا ہے. حمزہ سوال کے لیے آتا ہے. علم، لم مانا نہیں، علم کیا نہیں. ترا، ترا رویت سے ہے، رویت مانا دیکھنا، اور تے اس میں آیا ہے تو یہ مخاطب کے لیے ہے. علم ترا، کیا نہیں دیکھا آپ نے، علم ترا کیا نہیں دیکھا آپ نے، الی الذین، الی طرف، الذین وہ لوگ، الی الذین ان لوگوں کی طرف، علم ترا الی الذین کیا نہیں دیکھا آپ نے ان لوگوں کو، خرجو، خرجو خارج سے ہے، نکلنے سے، خرجو جو نکل چکے تھے، من دیارہم، من معنی سے دیار گھروں کو بولتے ہیں، ہم ان کے، خرجو جو نکل چکے تھے، من دیارہم اپنے گھروں سے، وہم اور وہ لوگ، الوف، الوف جمع ہے الف کا، الف کہتے ہیں ہزار کو، 1000، الوف مانا کئی ہزار، وہم اور یہ لوگ، الوف کئی ہزار تھے. حذر الموت، حذر کہتے ہیں ڈر کو، یہ پہلے اس بارے میں دوسرے رکوع میں گزرا ہے. حذر الموت، موت کے خوف سے، حذر مانا خوف، ڈر، حذر الموت موت کے ڈر سے. فقال پس فرمایا، لہم، لامن لیے، ہم مانا ان لوگوں کو، فقال لہم پس کہا ان لوگوں کو اللہ نے، اللہ نے، موتو مر جاؤ، مار دیا ان کو. ثم مانا پھر، احیا، احیا حیات سے ہے، ثم احیاہم پھر ان کو زندہ کیا. ان اللہ بے شک اللہ، لذو فضل، ذو جہاں بھی آئے گا اس کا معنی ہے صاحب، والا، اردو میں جو معنی آتا ہے، فضل فضل والا، فضل کا صاحب، فضل والا. لذو فضل فضل والا ہے، علی الناس، علی معنی پر، ناس معنی لوگ، علی الناس لوگوں پر. ان اللہ بے شک اللہ، لذو فضل فضل والا ہے، علی الناس لوگوں پر،
वलाकिन और लेकिन अक्सर अन्नास अक्सर ज़्यादा अक्सर अन्नास अक्सर लोगों में से ला यशकुरून शुक्र नहीं अदा करते। वक़ातिलू और क़िताल करो, क़िताल लड़ना, वक़ातिलू और लड़ो और क़िताल करो फ़ी सबीलिल्लाह, फ़ी माना में सबील कहते हैं रास्ते को, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में, वक़ातिलू और क़िताल करो फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, वअलमू और जान लो अन्न अल्लाह बेशक अल्लाह समीउन, समी माना सुनने वाला, समी समाअत से सुनने वाला, अलीम इल्म से है, अन्न अल्लाह बेशक अल्लाह समीउन सुनने वाला है, अलीम जानने वाला है। मन ज़ल्लज़ी, मन का क्या माना है? यहाँ पर आएगा कौन, कौन, मन अंता कौन है आप, मन ज़ल्लज़ी कौन है वो, कौन है वो, अल्लज़ी वो, मन ज़ल्लज़ी कौन है वो, युक़रिज़ुल्लाह, युक़रिज़ु माना कर्ज़, युक़रिज़ुल्लाह कर्ज़ दे दे अल्लाह को, कर्ज़न हसना बेहतरीन कर्ज़, कौन है जो कर्ज़ दे अल्लाह को कर्ज़न हसना बेहतरीन कर्ज़, फ़युज़ाइफ़हू बस इसको डबल कर देगा अल्लाह, लहू इस शख्स के लिए, अज़आफ़न कसीरा बहुत ज़्यादा, डबल डबल बहुत ज़्यादा, वल्लाहु और अल्लाह यक़बिज़ु, यक़बिज़ु तंगी से है, तंग करना, तंगदस्ती लाना, वल्लाहु और अल्लाह यक़बिज़ु तंगदस्ती लाता है, वयबसुतु और फरावानी लाता है, फराखी लाता है, फरावानी लाता है। यक़बिज़ु अगर बोलते हैं यक़बिज़ु क़ब्ज़ है तंगी, वयबसुतु बसीत फैला देना, वयबसुतु और अल्लाह फराखी लाता है, फरावानी लाता है। व इलैहि वमन और इलामन तरफ ही ज़मीर है अल्लाह की तरफ, व इलैहि और उसी अल्लाह की तरफ, तुरजऊन तुम्हें लौटाया जाएगा, रुजू से है लौटाना, तुरजऊन तुम्हें लौटाया जाएगा। अलम तरा कि आपने नहीं देखा, इलल्लज़ीना उन लोगों को, खरजू मिन दियारिहिम जो निकले थे अपने घरों से, वहुम उलूफुन और ये हज़ारों के हिसाब से थे, हज़रल मौत मौत के खौफ से, फ़क़ाल लहुमुल्लाहु बस फरमाया उनको अल्लाह ने मूतू मर जाओ, सुम्मा फिर अहयाहुम जिंदा किया इनको, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह लज़ू फ़ज़लिन साहिब फ़ज़ल है, फ़ज़ल वाला है, अलन्नासी लोगों पर, वलाकिन और लेकिन अक्सर अन्नासी ज़्यादा लोगों में से ला यशकुरून शुक्रगुजार नहीं है। वक़ातिलू और क़िताल करो फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, वअलमू और जान लो अन्न अल्लाह बेशक अल्लाह समीउन सुनने वाला है, अलीम जानने वाला है। मन ज़ल्लज़ी कौन है वो शख्स, युक़रिज़ुल्लाह जो कर्ज़ दे दे अल्लाह को, कर्ज़न हसना बेहतरीन कर्ज़, फ़युज़ाइफ़हू बस डबल कर देगा इसको अल्लाह, लहू इस शख्स के लिए, अज़आफ़न कसीरा बहुत ज़्यादा डबल डबल, वल्लाहु यक़बिज़ु और अल्लाह तंगदस्ती लाता है, व यबसुतु और वही फरावानी लाता है, व इलैहि तुरजऊन और उसी अल्लाह की तरफ तुम्हें लौटाया जाएगा। अलम तरा इलल्लज़ीना कि आपने नहीं देखा उन लोगों को, खरजू मिन दियारिहिम जो निकले हैं अपने घरों से, वहुम उलूफुन और ये हज़ारों के हिसाब से थे, हज़रल मौत मौत के खौफ से, फ़क़ाल लहुमुल्लाहु मूतू बस फरमाया इनको अल्लाह ने कि मर जाओ, सुम्मा अहयाहुम फिर जिंदा किया इनको, इन्नल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन्नास बेशक अल्लाह साहिब फ़ज़ल है लोगों पर, वलाकिन अक्सर अन्नास लेकिन अक्सर लोगों में से ला यशकुरून शुक्र अदा नहीं करते। वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाह और क़िताल करो अल्लाह की राह में, वअलमू और जान लो अन्न अल्लाह बेशक अल्लाह समीउन सुनने वाला है, अलीम जानने वाला है। मन ज़ल्लज़ी कौन है वो शख्स, युक़रिज़ुल्लाह जो कर्ज़ दे दे अल्लाह को, कर्ज़न हसना बेहतरीन कर्ज़, फ़युज़ाइफ़हू लहू अज़आफ़न कसीरा बस अल्लाह उसके लिए डबल डबल बहुत ज़्यादा कर देगा। वल्लाहु यक़बिज़ु और अल्लाह तंगदस्ती लाता है, व यबसुतु और अल्लाह ही फरावानी लाता है, व इलैहि तुरजऊन और उसी अल्लाह की तरफ तुम्हें लौटाया जाएगा। आज के सबक में एक वाक़े की तरफ इशारा है, वो ये है कि बनी इसराइल के बहुत सारे लोग थे हज़ारों के हिसाब से, वो अपने घरों से निकल के इलाका छोड़ गए
کیوں چھوڑ گئے کہ ان کے لیے جہاد کا حکم ہوا تھا، تو یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم جہاد کریں گے تو جہاد میں تو مر نہیں ہے، لہٰذا اس علاقے کو چھوڑو، یہاں سے چلے جاؤ۔ جب وہ نکل گئے تو اللہ نے ان پر موت طاری کر دی، اللہ نے ان پر موت لایا اور وہ لوگ سارے مر گئے۔ اللہ نے دوبارہ زندہ کیا، پھر ان سے پوچھا کہ اب بتاؤ جس موت سے تم بھاگ رہے تھے وہ موت تو اللہ کے حکم سے تمہیں موت ویسے آ گئی، لہٰذا اللہ کی راہ میں قتال کیا کرے، قتال سے مت بھاگے، موت تو وقت مقرر ہے، قتال میں تو قتال میں آ جائے گی، بستر میں تو بستر میں آ گئی، اگر چلتے پھرتے نصیب ہے تو چلتے چلتے آدمی گر جاتے، مر جاتے، ختم ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے پھر بھی ان پر فضل کری، اللہ لوگوں پر فضل کرنے والے ہیں، لیکن اکثر لوگ خود نہ شکر ہے، خود جو ہے نا اللہ کے شکر گزار نہیں ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں قتال کر لیا کرے، وقاتلوا فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کیا کرے، اور جان لو کہ اللہ سننے والا ہے، جاننے والا ہے۔ تیسری آیت میں اللہ نے انفاق فی سبیل اللہ کا ذکر کیا، چونکہ جہاد اور انفاق یہ لازم و ملزوم ہے، جہاد انفاق کے بغیر نہیں ہوتا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ کون ہے وہ شخص جو اللہ کو قرض حسنہ دے۔ دراصل اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، غریبوں پر خرچ کرنا، اللہ کے نے جو مصارف بتائے اس میں خرچ کرنا، اللہ فرماتے کہ جیسا مجھے قرض دے دیا ہے، اور یہ قرض جب مجھے دیا تو اس قرض کو میں آپ کے لیے ڈبل ڈبل کر دوں گا، دنیا میں بھی اجر دوں گا اور آخرت میں بھی اجر دوں گا اور برکت دوں گا، آپ کی زندگی میں برکت دوں گا، آپ کے اولاد میں، اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ڈبل ڈبل کر دوں گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں، ہر حوالے سے اللہ بڑھا دے گا۔ پھر فرمایا کہ اگر کوئی شخص یہ ڈرتا ہے کہ میں مال خرچ کر دوں گا تو غریب ہو جاؤں گا، واللہ یقبض، یہ تنگدستی اللہ کے پاس ہے، ویبسط، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں مال خرچ نہیں کروں گا تو مال بڑھ جائے گا، فرمایا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، کہ کم و زیادہ کرنا یہ وہ کرتا ہے، اور اگر تمہیں یہ خوف ہے کہ بس مال خرچ ہے کچھ ہو جائے گا تو فرمایا کہ اللہ کے حضور پیش ہو جانا ہے، جانا ادھری ہے۔ الم تر الی الذین خرجوا، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو نکلے تھے، من دیارہم، اپنے گھروں سے، وہم الوف، اور وہ ہزاروں کے حساب سے تھے، حذر الموت، موت کے خوف سے، فقال لهم اللہ موتوا، بس اللہ نے ان کو فرمایا کہ مر جاؤ، ثم احیاہم، پھر ان کو زندہ کیا، ان اللہ لذو فضل علی الناس، بے شک اللہ فضل والا ہے لوگوں پر، ولکن اکثر الناس، لیکن اکثر لوگوں میں سے، لا یشکرون، شکر گزار نہیں ہے۔ وقاتلوا فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں لڑو، وعلموا، اور جان لو، ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ سننے جاننے والا ہے۔ من ذا الذی، کون ہے وہ شخص، یقرض اللہ قرضا حسنا، جو قرض دے اللہ کو بہترین قرض، فیضاعفہ لہ، بس ڈبل کر دے گا اللہ اس کے لیے، اضعافا کثیرا، بہت زیادہ ڈبل، واللہ یقبض، اور اللہ تنگ دستی لاتا ہے، ویبسط، اور فراوانی لاتا ہے، وإلیہ ترجعون، اور اسی اللہ کی طرف تم سب کو لوٹایا جائے گا۔